بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. كالحديث: إنما الأعمال بالنيات، في تشريع ایک حد تک پوری ہو چکی ہے، البتہ انما لکل امرئ ما نوی، حدیث کا جو دوسرا جملہ ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، ہر شخص کے لیے اس کے اس عمل کا فائدہ ہے اور ہر شخص کے لیے وہ اس کا وہ عمل ہے جس کی اس نے نیت کی. حدیث کی تشریح تو الحمدللہ کافی حد تک پوری ہو گئی، لیکن حدیث کے فوائد اور اس کے لطائف اور اس کے نکات بے شمار ہیں. یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے جوامع کلم ہیں کہ جو الفاظ اور کلمات کے اعتبار سے مختصر ہیں، لیکن ان کے اندر معانی کا اور فوائد کا اور نکات کا ایک بحر بے قرار ہے کہ جس کا احاطہ نہیں ہو سکتا. یہاں پر انما لکل امرئ ما نوی پر کچھ باتیں احاطۂ بیان سے باہر رہیں. آج ان باتوں کا ذکر کیا جاتا ہے. حدیث میں یہ فرمایا کہ ہر شخص کے لیے اس کا وہ عمل ہے جس کی اس نے نیت کی، یا یہ کہ ہر شخص کے لیے وہ ہے جو اس نے نیت کی، یعنی ہر شخص کو اس کی نیت کا فائدہ ہے اور ہر شخص کو اس کی نیت کا فائدہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نیت کو بہرحال ہر عمل کے مقبول اور معتبر یا صحیح ہونے میں دخل ہے. جو اعمال جن میں نیت شرط ہے، ان میں نیت شرط ہونے کے لحاظ سے اس عمل کے صحت کے لیے ضروری ہے کہ اس کے بغیر وہ عمل ہوگا نہیں، جیسے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، تمام عبادات مقصودہ کہ جن کی وضع ہی عبادت کے لیے ہے اور قصدن یہ اعمال عبادت ہی کے لیے کیے جاتے ہیں، تو ان میں نیت شرط ہے، بغیر نیت کے یہ اعمال نہیں ہوں گے. اب جو رہے وہ اعمال کہ جن میں نیت شرط نہیں ہے، جیسے طہارت، وضو وغیرہ، ان میں بھی نیت کا دخل قبولیت کے اعتبار سے ہے اور نیت کا دخل ان
اعمال میں بھی اس اعتبار سے ہے کہ اگر نیت کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی کے یہاں اس کا یہ عمل لکھا جائے گا اور اس پر اس کو جواب ملے گا. تو نیت کا دخل جو ہے وہ ہر عمل میں ہے. بعض اعمال میں صحت کے لیے ہے اور تمام اعمال میں حصول ثواب کے لیے اس کا دخل ہے. اس سے پتا یہ لگا کہ نیت عمل کی جان ہے. اس سلسلے میں ایک حدیث کہیں نقل کی جاتی ہے کہ نیت المؤمن خیر من عمله, مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. محدثین کو اس حدیث کے بارے میں کلام ہے لیکن اس حدیث صحیح سے اس حدیث کا معنی اور اس کا متن ثابت ہے کہ حضور نے فرمایا انما لکل امرئ ما نوى, ہر شخص کے لیے اس کی نیت کا فائدہ ہے. اس سے وہ بات ثابت ہو گئی کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اور دوسرے بھی بعض روایات سے یہ ثابت ہے کہ اگر کسی نے نیکی کا ارادہ کیا اور پھر کسی وجہ سے اس کو عمل میں نہ لایا, وہ نیکی نہ کر سکا, تو اللہ کے یہاں ایک نیکی لکھی جائے گی. اس سے پتا لگا کہ نیت خیر جو ہے وہ خیر محض ہے. آدمی خیر کا ارادہ کر لے, کر پائے نہ کر پائے, اللہ کے یہاں ایک نیکی لکھی جائے گی. اب اگر اس کو کر لیا تو دس نیکیاں لکھی جائے گی. سبحان اللہ. اور یہ اس کی رحمت ہے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ اگر بدی کا ارادہ کرے تو محض ارادے کے بنا پر وہ بدی اس کے نامۂ اعمال میں لکھی جاتی, لیکن حدیث میں آیا ہے کہ جس نے بدی کا ارادہ کیا تو وہ اس کے نامۂ اعمال میں نہیں لکھی جائے گی جب تک کہ کرے نہ, اور کرے گا تو ایک بدی لکھی جائے گی اور ایک کے علاوہ نہیں لکھی جائے گی. اور نیکی کا معاملہ یہ ہے کہ اگر کر لے تو دس نیکیاں لکھی جائیں. امام عینی نے ایک روایت اس سلسلے میں اس حدیث کی تائید میں جس کے بارے میں محدثین کو کلام ہے, تو انہوں نے اس حدیث کی تائید میں ایک روایت اور لکھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے فرشتوں سے جو بندوں کے اعمال لکھنے پر مقرر ہیں ان سے فرمائے گا, فرماتا ہے کہ فلاں کی یہ نیکی لکھ لو. وہ کہیں گے یا رب اس نے یہ نیکی کی تو نہیں. اللہ فرمائے گا کہ اس نے اس نیکی کا ارادہ کیا تھا. تو محض ارادے کی بنا پر جو ہے وہ نیکی جو ہے لکھی گئی. تو ان تمام روایات سے ثابت ہوتا ہے کہ متن اگرچہ سند کے اعتبار سے ثابت نہ ہو لیکن ان روایات کے اعتبار سے اور خود اس حدیث صحیح کے اس ٹکڑے سے کہ انما لکل امرئ ما نوى, بلکہ انما الاعمال بالنیات,
اس سے بھی یہی ثابت ہے کہ اعمال کا اعتبار نیتوں سے ہے. نیت خیر کی ہو گئی اللہ کے یہاں عمل لکھ گیا, اور آدمی نے جو کیا اس کے لیے اس کا فائدہ ہے. تو اس حدیث صحیح سے اور دوسری روایت سے نیت المؤمن خیر من عملہ, یہ متن جو ہے اور اس کا معنی ثابت ہے. تو اب جو کلام ہے محدثین کو وہ سند کے اعتبار سے ہے. یہاں سے یہ پتہ لگا کہ کبھی جو ہے محدثین کسی حدیث کے بارے میں کلام کرتے ہیں سند کے اعتبار سے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس حدیث کی سند محدثین کے نزدیک ضعیف ہو وہ حدیث ہے ہی نہیں. جس طور سے آج کل کے دریدہ ذہنوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ جو حدیث ضعیف ہے تو وہ حدیث ہے ہی نہیں, حدیث موضوع ہے اور رد کر دینے کے قابل ہے, بلکہ سند بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ سند ضعیف ہوتی ہے لیکن حدیث کا معنی جو ہے دوسری روایتوں سے ثابت ہوتا ہے. جیسے کہ یہی یہ المؤمن خیر من عملہ اس کا حال ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے, محدثین کو اس میں کلام ہے, لیکن اس کا معنی جو ہے وہ دوسری روایات سے جو ہے اور حدیث صحیح سے جو ہے وہ ثابت ہے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سند جو ہے بہت مضبوط ہوتی ہے اور اس سند کے صحت کی بنا پر جو ہے یہ لازم نہیں آتا کہ وہ حدیث جو ہے فی نفسہ جو ہے وہ ثابت ہو یا صحیح ہو. تو ضعف کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ سند صحیح ہو اور حدیث ثابت نہ ہو, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سند ضعیف ہو اور حدیث کا معنی دوسری روایت سے ثابت ہو. چلیے اب یہاں پر دوسری حدیث پڑھیے. حدثنا عبد الله بن یوسف قال اخبرنا مالک عن هشام بن عروہ عن ابیہ عن عائشہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا ان الحارث بن هشام رضی اللہ تعالی عنہ سأل رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ کیف یأتیک الوحی, فقال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم احیانا یأتینی مثل سلسلۃ الجرس وهو اشدہ علی فیفسم عنی وقد وعیت عنہ ما قال واحیانا یتمثل لی الملک رجلا فیکلمنی فاعی ما یقول. قالت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفسم عنه وإن جبينه لا يتفسد عرقا. یہاں پر اس حدیث میں طرق وحی, وحی کے کون کون سے طریقے ہیں وہ میں نے اجمالاً بیان کر دیے تھے. تو یہاں پر اس حدیث کے اندر دو طریقے مروی ہیں. حضرت حارث بن ہشام نے سرکار سے پوچھا کیف یأتیک الوحی, یا رسول اللہ آپ کے پاس وحی کیسے آتی ہے؟ تو فرمایا احیانا یأتینی مثل سلسلۃ الجرس, یأتینی مثل سلسلۃ الجرس, کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جیسے گھنٹی کی کھنک ہوتی ہے, گھنٹی کی کھنک کی آواز سے کی طرح میرے پاس آتی ہے. وہ ہوا اشد ہوا لیا, اور وحی جتنے طریقوں سے آتی ہے وہ ایک گنا بار بوجھ ہے جس کو اٹھانے کے قابل نبی ہی کا سینہ ہے, کسی اور انسان کا سینہ جو ہے وہ اس کو اٹھانے کے قابل نہیں ہے. اور سینہ تو در کی دار, حضرت زید بن ثابت جو کاتب وحی ہے اسی بخاری میں
ان کا یہ حال آئے گا کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم ان کو قرآن کی ایک آیت لکھوا رہے تھے. تو ایک صاحب حاضر ہوئے اور انہوں نے اسی دوران اپنا عذر پیش کیا. تو ان کی رعایت سے وحی نازل ہوئی, حضور پر وحی نازل ہونا شروع ہوئی اور حضور کا حضور کی ران مبارک زید ابن ثابت کے زانو پر تھی اور اتنا بوجھ ان کو محسوس ہوا کہ وہ کہتے ہیں کہ انکانت فقدی لترد, میری ران ایسا لگتا تھا کہ ٹوٹ جائے گی. وہ آیت جو ہے وہ نکالو, لا یستوی القاعدون لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ وکلا وعد اللہ الحسنی. ہاں حضور یہ آیت لکھوا رہے تھے, لا یستوی القاعدون من المؤمنین والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین درجہ وکلا وعد اللہ الحسنی. آیت جیسے میں نے پڑھی اس طور پر تھی, حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم جو معذور تھے وہ حاضر ہوئے. پہلے میں اس آیت کا ترجمہ کر دوں. حضور نے یہ آیت لکھوائی جس میں مجاہدین کی فضیلت بیان کی گئی اور جو کسی وجہ سے جہاد میں شریک نہیں ہوئے, جن لوگوں پر جہاد فرض نہیں تھا وہ جہاد میں نہیں گئے, جہاد فرض کفایا تھا تو کچھ لوگ جہاد میں گئے کچھ لوگ نہیں گئے, کچھ لوگ بیٹھے رہے. تو اللہ نے مسلمانوں میں جو بیٹھے رہے ان کے بارے میں فرمایا کہ وہ ان کے برابر نہیں ہیں جو اپنے جانوں سے اور اپنے مال سے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں. اللہ تعالی نے مجاہدین کو بیٹھنے والوں پر ان کا درجہ بڑھایا اور فضیلتی درجے میں, اور اللہ نے سب سے جنت کا وعدہ کیا. یہ حدیث یہ آیت کا مضمون ہے. عبداللہ ابن ام مکتوم آئے, انہوں نے کہا حضور اتنا اضافہ کر دیجئے کہ غیر اولی الضرر. عبداللہ ابن ام مکتوم کا ارشاد سوال کرنا جو ہے اس بات کی جو ہے وہ دلیل ہے کہ صحابہ جو ہے یہ سمجھتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے محمد الرسول اللہ کو قانون ساز بنایا گیا ہے, شارع بنایا گیا ہے, جس کے لیے جو چاہیں تخصیص فرما دیں, جو حرام ہے سب کے لیے چاہیں جس کے لیے جو ہے مطلب کہ اس میں سے تخصیص کر دیں, اور جس کے لیے جو ہے مطلب کہ جو چاہیں دے دیں. جب یہ سرکار کی کو جائے اختیار یہ صحابہ کا عقیدہ تھا. تو انہوں نے عرض کیا کہ غیر اولی الضرر اتنا جو ہے اضافہ ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی نے اس بندے کی سن لی اور اپنے نبی پر جو ہے فوراً وحی بھیجی غیر اولی الضرر, انہی الفاظ میں وحی آئی. یہ موافقات عبداللہ ابن ام مکتوم میں ہے, اور حضرت عمر کے موافقات کی تو گنتی ہی نہیں ہے کہ جن الفاظ میں انہوں نے
سرکار سے عرض کی انہی کلمات میں جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عمر کی موافقت میں جو ہے وحی اتاری. تو اب غیر اولی الضرر کتنا سا کلمہ ہے. غیر اولی الضرر جب یہ وحی آئی تو زید ابن ثابت کی حالت جو ہے وہ بدل گئی, لگتا تھا کہ ان کی ران جو ہے وہ ٹوٹ جائے. تو یہ جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے اعبائے نبوت کو اور اعبائے وحی کو اور وحی کے گرابات بوجھوں کو جو ہے یہ ان کا ہی دل ہے اور انہی کا سینہ ہے جس نے جو ہے اس کو برداشت کیا. اس سے پتا لگا کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم دیکھنے میں انسان کے روپ میں ہیں, لیکن وہ ایسے انسان ہیں کہ انسان نہیں انسان, وہ انسان ہیں, اللہ کی سرتا بقدم شان ہیں یہ, انسان نہیں انسان وہ انسان ہیں یہ. اور قرآن تو ایمان بتاتا ہے نہیں ایمان, یہ کہتا ہے میری جان ہے. اور اس قسم کے واقعات جو ہے وحی کے اور بھی ہیں. اللہ اکبر, کون سا انسان جو ہے وہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم پر وحی نازل ہو رہی ہے تو ان کی صحبت میں بیٹھنے والا انسان تو ان کے وحی کے بار کو جو ہے برداشت نہ کر سکے. اگر جانور پر سرکار تشریف فرما ہے اور جانور پر جب سرکار جو ہے سواری فرما رہے ہیں اور وحی آ جائے تو کون سا جانور ہے جو برداشت کر سکتا ہے. لیکن یہ حضور کے بغلا اور اس خچر کی یہ فضیلت ہے کہ سرکار جو ہے اس خچر پر جو ہے جب تشریف لے جا رہے تھے اچانک جو ہے جب وحی آئی سبحان اللہ اس کا جو ہے کھر جو ہے اس قدر جو ہے اس پر جو ہے زور پڑا کہ سنگستان اور پتھر میں جو ہے اس کے کھر کا نشان بن گیا. مسجد البغلا جو ہے آج معلوم نہیں کہ ان لوگوں نے جو ہے اس کو رکھا ہے کہ نہیں رکھا ہے. حضرت شیخ عبدالحق محسن دہلوی نے جو ہے جذب القلوب میں اس کا ذکر کیا ہے کہ ان لوگوں نے اس زمانے میں جو ہے حضور کے اس بے مثال تاریخی کارنامے کو اور معجزے کو یاد رکھنے کے لیے جو ہے صحابہ کرام نے اس زمانے کے لوگوں نے جو ہے اس کو یاد رکھنے کے لیے جو ہے مسجد وہاں پر قائم کی, تو مسجد بغلا اس کا نام تھا. تو یہ پتہ لگا کہ ایسے واقعات انبیاء کے اور اولیاء کرام کے عجیب و غریب ان کی کرامتوں کے اور ان کے معجزات کے واقعات کی یاد رکھنا یہ پہلے سے چلا آ رہا ہے اور اہل سنت والجماعت کا معمول ہے. اب چلیے ٹھیک, یہ میں نے تو یہاں پر جملہ مذکر پر ذکر کر دیا. اب پر باتیں ہیں کہ میرے پاس احیاناً ایسے وحی آتی ہے جیسے گھنٹی کھڑکتی ہے اور وہ اشد ہو علیا, اور طرق وحی میں یہ سب سے زیادہ میرے اوپر دشوار ہے. اور پھر اس کے بعد فرماتے ہیں فَيَفْصِمُ عَنِّي وَقَدْ وَعَيْتُ مَا قَالَ, پھر یہ سلسلہ جو ہے مجھ سے منقطع ہوتا ہے اس حال میں کہ جو اللہ کا پیغام اور اس کا اعلام خفی جو کچھ ہے جو آتا ہے اس طور پر وہ میں اس کو پورا یاد کر چکا ہوتا ہوں اور اپنے سینے کے اندر جو ہے اس کو محفوظ کر چکا ہوتا ہوں. اب یہاں پر یفصمو فرمایا, فصما یفصمو کے معنی ہیں کاٹنے کے, القطع بلا ابانت اس کے معنی ہے فصم, اور قسم القطع مع ابانہ, یعنی اس طور پر کاٹنا کہ ایک طرف جو ہے سلسلہ جو ہے باقی رہے اور بالکل جو ہے وہ جدا نہ ہو, اس کو فصم کہتے ہیں. اور قصب کہتے ہیں اس طور پر کاٹنا کہ دونوں طرف سے جو ہے دیکھے جو ہے کٹ جائے اور سلسلہ باقی نہ رہے. یہاں پر جو ہے تعبیر جو کی فصم کے بارے میں مطلب یہ ہے کہ ادھر سے جو ہے ادھر سے بظاہر منقطع ہوا ہے لیکن بارگاہ خدا سے منقطع نہیں ہے, وہاں سے جو ہے توقع ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم پر جو ہے یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا.
اور ان پر جو ہے وحی آتی رہے گی. اب یہاں پر یہ دوسرا طریقہ بتا رہے کیا کیا ہے؟ جی واحیانا یتمثل لی الملک رجلا فیکلمنی فاعی ما یقول. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ فرشتہ خدمت میں میری آتا ہے اور وہ انسان کی صورت میرے پاس آتا ہے, فیکلمنی, تو مجھ سے کلام کرتا ہے, لیکن کلام دنیا نہیں, اللہ کا کلام مجھ سے کرتا ہے, اللہ کا کلام مجھ تک پہنچاتا ہے. اور فاعی ما یقول, تو جو وہ فرماتا ہے میں اس کو حفظ کر لیتا ہوں. جی پھر قالت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وان جبينه لا يتفسد عرقا. اور وحی کی شدت حضرت عائشہ بتاتی ہیں جنہوں نے نزول وحی کا مشاہدہ کیا, وہ کہتی ہیں کہ میں نے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو دیکھا سخت سردی کے دن میں کہ حضور پر وحی نازل ہوئی, اور حضور پر جو ہے جب وحی نازل ہو چکی اور وحی کا سلسلہ جو ہے منقطع ہوا تو حضور کے جبین مبارک سے جو ہے پسینہ پھوٹ رہا ہے. یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی کی حالت ہوا کرتی تھی. چلیے جی ہو گئی. اللہ